اللہ ہم سب کو وہاں کی حاضری نصیب فرمائے. تصورات میں تو پہنچے ہیں نا الحمدللہ. اللہ دیکھو مفت کے اندر بغیر پیسے کے. مسجد نبی میں تشریف لائیے, اللہ ہم سب کو وہاں کی حاضری بھی نصیب لگا چلے. اچھا جی مسجد نبی میں شیخ, اچھا جی کہتے مختصر کرتے چلو جی, شیخ عجوم برمی صاحب رحمۃ اللہ علیہ یہ مسجد نبی کے امام آخر میں رہے اور اللہ کو پیارے ہوئے. پہلے مسجد قبا میں یہ 19 سال امام رہے, شروع شروع میں مسجد نبی میں تھے, آخر میں مسجد نبی میں آخری دفعہ قرآن مسجد نبی میں سنا رہے تھے اور اللہ کو پیارے ہو گئے. ان کی خواہش ہوگی نا تو 19 سال دور رہے لیکن آخر وقت پھر اللہ نے نصیب فرما دیا. اور یہ نقل سنا رہا ہوں سب کی, اصل کا کیا حال ہوگا, اصل کا کیا حال ہے. اور ایک اور پھر بات بتاؤں بزرگوں کی موجودگی میں, دین نام ہی نقل کا ہے بھائی. اللہ ہمیں بھی بزرگوں جیسی نقل اتار کر ہمیں نبی جیسا صحابہ جیسا بننے کی توفیق عطا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرسالا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن